ناظرین اس ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے، تونسا شریف دریائے سندھ کے سیلابی ریلے نے تونسا شریف کے کچے کے علاقے میں تباہی مچا دی، جس سے کئی موزے زیر آب آ گئے اور کئی بستیوں کا شہر سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ حکومت کی جانب سے تاحال کوئی اقدامات نہیں کیے جا سکے۔ سیلاب میں پھنسے متاثرین کا حکومت کے خلاف احتجاج، فوری امدادی کارروائیاں جاری کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ موضوع صدر پور میں محمد رمضان چھجرا کی 3 سالہ بچی پانی میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئی۔ دریائے سندھ میں سیلابی ریلے سے متاثر ہونے والی کچے کے علاقوں میں موزے صدر پور، جن پور، ملک پور، آکو پور، بیت اشرف، جراح موضوع، جڑ لگاری موضوع، عیدہ رائی موضوع، چک عیدہ، لکھو موزا خان، بلوچ خان، ناری شاہ، دائرہ شاہ، کوٹلہ میدانی، بستی حبیب شامل ہیں، جس میں سیلابی پانی سے ہزاروں کچوں کے علاقے مکین پھنس گئے ہیں۔ بیت بھنڈیا والی میں پرائیویٹ کشتی مالکان نے سیلاب سے متاثرہ افراد کو من مانے کرایوں سے لوٹ رہے ہیں اور سیلابی ریلا موزا ڈونا کی جانب بڑھ رہا ہے، جس سے بستی ڈونا کی پل کے ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ بیت الاشرف کے مقام پر رابطہ پل کا ایک حصہ سیلابی ریلے کے کٹاؤ سے پانی میں بہ گیا ہے، جس سے ہزاروں علاقہ مکینوں کا شہر سے زمینی راستہ منقطع ہو گیا ہے۔ سیلاب ہے اگڑے، حکمران خاموش ہیں، کوئی تھا پرسان حال کو نگری میں نہ نہ کوئی امدادی ٹیم پہنچی ہے جانور واسطے نہ بنجے واسطے، بنجے سا دے غائب ہیں، یہ تو سا خود میڈیا تک آؤ پکار کر کے گھینے ہیں۔